आज चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब की सरबराही में फुल कोर्ट लगेगी, यानी कि तमाम ऑनरेबल जजेस जो दस्तयाब हैं 13 जजेस वो केस सुनेंगे। और ये केस है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और उसमें जो मखसूस नशिस्तें ख़वातीन की और अक़लियतों की, जो मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बनती थी वो नहीं दी गई उनको, बल्कि वो सारी की सारी सीटें उठाकर दे दी गई मुस्लिम लीग नवाज, पीपल्स पार्टी, MQM, काफ लीग और मौलाना साहब की जमात और दीगर जमातें जो भी थी उनमें तकसीम कर दी गई, और अपोजिशन की किसी जमात को भी ये सीट नहीं दी गई। ये सूरत हाल इस वक्त मौजूद है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। कुल नशिस्तें हैं कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों की मिलाकर तकरीबन 77 सीटें हैं, और सिर्फ कौमी असम्बली में 23 सीटें हैं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी जमात है फॉर्म 47 के बावजूद, और फॉर्म 47 के इलेक्शन चोरी और मैंडेट चोरी के बावजूद सबसे बड़ी सियासी जमात, सबसे बड़ी पार्लिमानी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। इसलिए इसको पेशावर हाई कोर्ट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये कदम उठाया और उन्हें ये मजीद चोरी पर चोरी उन्होंने ये की और ये मखसूस नशिस्तें नहीं दी। अब ये पेशावर हाई कोर्ट गया, पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला खिलाफ दिया सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के। अब मामला आ चुका है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। इसकी एक हियरिंग हो चुकी है, और वो एक हियरिंग एक फुल बेंच यानी कि 3 मेंबर्स बेंच ने की थी। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब उसमें मौजूद थे। उस बेंच ने जो तमाम ऐसी ख़वातीनों हजरात की नशिस्तें, जो मखसूस नशिस्तें जो कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और PTI का था, उसको मुअत्तल कर दिया था। वो तमाम अरकान पार्लिमान, खा वो कौमी असम्बली में है, खा वो चारों सूबाई असम्बलियों में है, वो तमाम के तमाम अरकान की रुकनीत अब मुअत्तल है, जिनको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जिनको मुख्तलिफ जो हुक्मरान जमातें हैं और दीगर जमातें हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अलावा उनके हिस्से में डाल दी थी और उनके नंबर बढ़ा दिए थे। ये जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की सीटें हैं, ये जब दी गई नून लीग को, पीपल्स पार्टी को, MQM को, तो उनको अब एक 2/3 मेजॉरिटी जो है वो हासिल हो चुकी है। इलेक्शन 8 फरवरी का नतीजा चोरी हुआ, मैंडेट चोरी हुआ, नंबर 1। प्री पोल रिगिंग हुई, नंबर 2। नंबर 3 जो है इलेक्शन चोरी के बाद फिर यह कदम उठाया गया और उनको 2/3 मेजॉरिटी हुक्मरान इत्तेहाद फॉर्म 47 का उसको दे दी गई है। और ये सारे के सारा एक डिजाइन के साथ किया गया, एक प्लान के साथ किया गया, और उसका बुनियादी मकसद ये था कि आइन में तरमीम कर सकें। ये इस वक्त जो फॉर्म 47 की जाली सरकार है उसको इतने नंबर्स दे दिए जाएं कि वो आइन में भी तरमीम कर सके। और आइन में तरमीम दीगर तरामीम के अलावा एक जो अहम तरीन तरमीम है उसमें 2 एक्सटेंशन हैं। एक तरमीम के लिए एक्सटेंशन आइन में तरमीम जरूरी है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब को अगर फायदा पहुंचाना है या जजेस की रिटायरमेंट की मुद्दत 62 साल से 65 साल करनी है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की 65 से 68 करनी है और हाई कोर्ट की 62 से 65 करनी है, या तमाम ऑनरेबल जजेस की रिटायरमेंट 68 साल करनी है, या फिर चीफ जस्टिस का टेन्योर पोस्ट करनी है 3 साल या 5 साल या 4 साल जो भी, तो उसके लिए आइन में तरमीम करना जरूरी है। और आइन में तरमीम करने के लिए जरूरी था कि हुक्मरान इत्तेहाद को इतने नंबर्स दे दिए जाएं कि वो आइन में तरमीम कर सकें 2/3 अक्सरियत। लिहाजा अगर ये सारी की सारी 23 सीटें कौमी असम्बली की सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और PTI को जो नहीं दी गई, वो जो उनको दी गई तो उनके नंबर्स पूरे हो गए। इसलिए ये बाकायदा एक सोची समझी प्लानिंग के साथ किया गया। अब इसीलिए जो फुल बेंच ने जब ये मुकदमा सुना जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में, तो उन्होंने फौरी तौर पे उन अराकीन की रुकनीत मुअत्तल कर दी और उन्होंने कहा कि ये एक इम्पॉर्टेंट नुक्ता है कि क्या नंबर 1 ये कि क्या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल क्या वो उस जमात का ये हक था या नहीं था, ये जो सीटें उनकी बनती थी वो उनका हक था या नहीं था, नंबर 1। नंबर 2, अगर इनका नहीं था तो क्या इनकी सीटें या किसी भी जमात की सीटें उन जमातों को दी जा सकती हैं जिनका इस्तेहकाक ही नहीं है, और जो लिखा हुआ है कि प्रोपोर्शनल नुमाइंदगी तनासुब के हिसाब से जो सीटें आम इंतखाबात में जीती जाएंगी बराह रास्त इलेक्शन में, उसके तनासुब से ही, उन नंबर्स के तनासुब से ही आगे सीटें अलॉट की जाएंगी मखसूस नशिस्तें। तो ये 2 बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। इसलिए आज काजी फाइज ईसा साहब जो है वो फुल कोर्ट लगाएंगे और इस केस को सुनेंगे। और अगर क्योंकि अब काजी फाइज ईसा साहब पे बहुत ज्यादा एतराज आ रहा है
کہ پاکستان تحریک انصاف بھی کر رہی ہے اور وہ یہ بڑے شدومت کے ساتھ کر رہی ہے کہ قاضی فائز صاحب کو اس بینچ میں نہیں بیٹھنا چاہیے، کیونکہ قاضی فائز صاحب جب سے آئے ہیں اور اس سے پہلے بھی کیونکہ عمران خان صاحب کی حکومت تھی تو ان کے خلاف ایک ریفرنس فائل کیا گیا تھا، وہ ریفرنس ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ آگے نہیں بڑھ سکا اور اس دوران پھر ایک ایف بی آر کی تحقیقات ہوئی، تحقیقاتی رپورٹ ابھی بھی موجود ہے اور اس میں منی ٹریل دینا تھا جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بیرون ملک جائیدادوں سے متعلق، وہ نہیں دیا تھا، ٹیکنیکل گراؤنڈ پہ وہ کیس آگے نہیں بڑھ سکا تھا اور ایک یہ بیک گراؤنڈ ہے جس کی وجہ سے قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور عمران خان صاحب کے درمیان یا پی ٹی آئی کے درمیان مخاصمت موجود ہے۔ اب اس کے بعد جو یہ اعتراض کر رہے ہیں کہ جی کیوں عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل کیوں اعتراض کر رہی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب پہ، یہ تو پولیٹیکل نیریٹو ہے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ماضی قریب میں، زیادہ دور نہیں، ماضی قریب میں اگر چلے جائیں تو مسلم لیگ نواز نے بھی اعتراض عائد کیا جب خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلی ٹوٹی، اس وقت بھی اور اس کے بعد بھی بہت سارے مقدمات آئے جس میں اعتراض کیا گیا کہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کو اس میں نہیں ہونا چاہیے، جسٹس مظہر علی نقوی صاحب کو نہیں ہونا چاہیے، فلان آنریبل جج کو نہیں ہونا چاہیے، سردار طارق کو نہیں ہونا چاہیے، تو وہ ججز اپنے خود ان اعتراضات کے بعد پہلے یا بعد میں وہ خود ہی چھوڑ کر چلے گئے۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی چلے گئے ایک موقع پہ، انہوں نے بھی یہ کام کیا، تو ججز جو ہیں وہ اس بینچ سے الگ ہوتے رہے ہیں اور اعتراضات بھی دائر ہوتے رہے ہیں۔ اب یہ یہاں تک ہے، لیکن اس وقت باقاعدہ طور پہ ایک نیریٹو بنانے کی کوشش کی گئی مختلف ٹاک شوز کے ذریعے، پراکسیز کے ذریعے کہ جناب یہ کیوں اعتراض کیا جا رہا ہے، تو اس لیے دوسری جانب جسٹس گلزار احمد صاحب سابق چیف جسٹس، ان کی سربراہی میں ایک بینچ کا فیصلہ موجود ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے مقدمات نہیں سنیں گے اور وہ فیصلہ چیلنج ہوا لیکن ابھی تک برقرار ہے۔ اس کے ہوتے ہوئے کیا یہ کیس سن سکتے ہیں، یہ بھی ایک پوائنٹ الگ سے موجود ہے۔ اگر عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل اگر اس پہ اعتراضات کر رہے ہیں تو ایک ویلڈ پوائنٹ ہے۔ پھر یہ کہ آخری جو آرڈر انہوں نے جاری کیا ہے لائیو سٹریمنگ، عمران خان صاحب جو ہی کورٹ پہ وہ اپیئر ہوئے اور ویڈیو لنک کے ذریعے تو لائیو سٹریمنگ بھی بند کر دی گئی، 2 سماعتوں پہ آئے ہیں، دونوں سماعتوں پہ لائیو سٹریمنگ نہیں دکھائی گئی۔ تو یہ جو قاضی صاحب کا ٹورڈ عمران خان پی ٹی آئی سنی اتحاد کونسل ایک رجحان چلا آ رہا ہے، مستقل چلا آ رہا ہے، اس کے بعد یہ کیسے توقع کی جا سکتی ہے، پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے، عمران خان کا کہنا ہے، سنی اتحاد کونسل کا، کہ یہ کیسے توقع کریں کہ قاضی صاحب انصاف کر سکیں گے، کیونکہ ان کا ذہن جو ہے وہ بہت ہی اوپن ہو چکا ہے اور وہ ان کی ایسے لگ رہا ہے۔ پھر ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا کیس سنا، بلاول بھٹو صاحب بھی عدالت میں موجود تھے اور یہ جو آرڈر آخری پاس کیا یہ عمران خان صاحب پولیٹیکل نیریٹو کے ساتھ آئیں گے، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نواز شریف صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن ختم کی گئی اور فیصل واڈا صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن ختم کی گئی، جہانگیر ترین صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن ختم کی گئی، ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے مرڈر کیس کا فیصلہ کیا گیا کہ وہ جوڈیشل مرڈر ہے، وہ فیئر ٹرائل نہیں تھا، تو یہ سارے کے سارے فائدے۔ پھر قاضی صاحب جو ہیں وہ پارلیمنٹ کا وزٹ بھی کر چکے ہیں اور اس وقت کر چکے ہیں جب سپریم کورٹ کے کسی بھی جج نے جانے سے معذرت کر لی تھی۔ ان کے ایک طرف اسحاق ڈار صاحب بیٹھے تھے اور ایک طرف زرداری صاحب بیٹھے تھے اور ان کے پیچھے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کی ارکان پارلیمنٹ موجود تھے اور ان کی موجودگی میں آنریبل ججز کو، اس وقت کے چیف جسٹس کو، دیگر ججز کو، ساتھی ججز کو گالم گلوچ کیا گیا، الزامات عائد کیے گئے، لیکن وہ خاموش رہے۔ تو یہ صورتحال ایک بیک گراؤنڈ ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ آج قاضی صاحب جو ہیں وہ اپنے اصولوں پہ قائم رہتے ہیں یا نہیں رہتے، کیا وہ اپنی جانبداری جو ہے اس کو چھپا پاتے ہیں یا نہیں، یا پھر اپنے آپ کو امپارشل ثابت کرتے ہوئے اس بینچ سے الگ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ سنی اتحاد کونسل کا جو کیس ہے مخصوص نشستوں والا، اس کا براہ راست یہ مفادات کا ٹکراؤ ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے، مفادات کا ٹکراؤ ہے، کیونکہ یہ زبان زد عام ہے اور لیگی حلقے تو زبان زد عام نہیں بلکہ لیگی حلقے تو کہہ رہے ہیں کہ جناب ساڑی گل ہو گئی ہے اور ہم نے ان کو امینڈ کر کے، آئین میں امینڈمنٹ کر کے ان کو کنٹینیو کرنا ہے اور یہ اکتوبر کے بعد بھی برقرار رہیں گے۔